پتوکی میں ہلا روڈ پر فلائی اوور کا کام تیزی سے جاری ہے۔ فلائی اوور کی تعمیر سے پتوکی کی عوام میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ فلائی اوور کی تعمیر سے ملتان روڈ پتوکی پر ہونے والے حادثات جو کہ آئے روز کا معمول بن چکے تھے، اس سے عوام کو سہولت میسر ہوگی، ٹریفک جام جیسے مسائل سے جان چھوٹ جائے گی اور ٹریفک کی آمد و رفت میں نہایت آسانی ہوگی۔ پتوکی عوام حکومت پنجاب کی تہ دل سے مشکور ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ عبدالرشید میون، راز 24 نیوز، پتوکی۔